دے لباس دیکھو جی جی عید کے موقع پر ہم تین چھٹی عید کے موقع پر عید کے موقع پر تین چھٹیوں کی وجہ سے عید کے موقع پر تین چھٹیوں کی وجہ سے ہمیں مل بیٹھنے میں فیملی کے ساتھ مل بیٹھنے میں موقع ملتا ہے پھر آ کے عید کے موقع پر ہمیں مل بیٹھنے سے تین چھٹیوں سے ملنے کس طرح کے کون یاد رہے عید کی چھٹیوں یاد ہی نہیں رہی عید کے موقع پر ہمیں فیملی کے ساتھ تین چھٹیوں کے سے مل بیٹھنے سے موقع ملتا ہے